رب کا ارادہ حیدر اور اس کی مرضی دی, اس کے ہاتھوں نے گوندھی آدم کی مٹی بھی, اس کے بچوں کے نوکر جنت کے درزی بھی. ہر جملہ حیدر کا, ہر جملہ حیدر کا اس مصرے کا ہے ثانی. ہاتھوں سے مرنا بانٹے ٹھوکر سے جینا بھی, مرحب کے ٹکڑے کر دے دھرتی کا سینہ بھی, خود ہے منشور یزدان اس کی کابینہ بھی. سلونی کا اور پھر